बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे घर में सिर्फ मेरी माँ ही थी जिससे मैं सबसे ज़्यादा मोहब्बत करता था। माँ बेटे का रिश्ता ऐसा था कि लोग हमारे रिश्ते की मिसालें देते थे, लेकिन मुझे नहीं पता था कि हमारे इस रिश्ते में अचानक से जब कोई तीसरा आएगा तो हमारा रिश्ता बुरी तरह से मुतासिर होगा। और वो तीसरा शख्स कोई और नहीं बल्कि मेरी होने वाली बीवी थी। वो मेरे साथ कॉलेज में पढ़ती थी, वहीं से वो मुझे अच्छी लगने लगी। और फिर जब कॉलेज ख़त्म हुआ, मेरी नौकरी लग गई, तो मैंने अम्मी से कहा कि इसके घर रिश्ता लेकर जाएं। मैं इससे शादी करना चाहता हूँ। उसका नाम माहिर था। मैं बहुत खुश था कि वक्त पे ही मैंने सब कुछ कर लिया, यानी कि मैंने अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर ली, मेरी नौकरी भी लग गई और अब अपनी पसंद की लड़की के घर रिश्ता भेज रहा था। और जब अम्मी से कहा कि रिश्ता ले जाएं, तो उन्होंने कहा, बेटा मैंने तो तुम्हारे लिए अपनी बहन की बेटी मोमिना को पसंद कर रखा था। मुझे मोमिना बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती थी। वो बिल्कुल अल्लाह मियाँ की गाय थी, एक नॉर्मल सी लड़की। उसने बस मैट्रिक किया हुआ था, लेकिन कुरान हिफ्ज किया हुआ था, हाफिजा थी, बच्चों को घर में कुरान पाक पढ़ाती थी, खाना अच्छा बनाती थी, घर अच्छा संभालती थी। अम्मी को वो बहुत अच्छी लगी होगी, क्योंकि अम्मी को अपनी बहू में यही सारी खूबियाँ चाहिए थीं। मुझे सिर्फ ऐसी औरत नहीं चाहिए थी जो घर संभाले। मैं अपनी बीवी के साथ मिलकर अपने बिजनेस को बनाना चाहता था। मैं चाहता था कि हम दोनों मिलकर काम करें, वो मुझे कारोबारी मशवरे दे सके और हम दोनों मिलकर अपनी ज़िंदगी को आगे लेकर जाएं। ऐसी औरत नहीं चाहिए थी जो सिर्फ घर को ही संभाल सके। इसलिए मैंने अम्मी से बड़े ही प्यार और एहतराम से कहा कि अम्मी मुझे मोमिना बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, उसमें मुझे अपनी होने वाली बीवी दिखाई नहीं देती। अब माहिर के घर रिश्ता ले जाएं, मैं उसी से शादी करना चाहता हूँ। अम्मी को ये बात बुरी लगी, लेकिन वो तो माँ थी। उसने कहा कि जो तेरी खुशी है बेटा, वही मेरी खुशी है, तू फिक्र नहीं कर, हम जल्द ही वहाँ रिश्ता लेकर जाएंगे। कहते हैं कि कुछ लोग अपनी शक्ल से ही पहचाने जाते हैं। जैसे इंसान की नीयत होती है, हरकतें होती हैं, वैसे ही उसकी शक्ल होती है। जबकि हम इसको पहली दफ़ा मिल रहे होते हैं, शायद हमारी शख्सियत का अक्स हमारे चेहरों पे नज़र आता है। कुछ लोग शक्ल से बहुत मासूम लगते हैं और वाकई मासूम होते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो शक्ल से तो मासूम लगते हैं लेकिन मासूम होते नहीं। इसलिए यूँ शक्ल से किसी को जज करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा तजर्बा चाहिए, जो मेरी माँ के पास था। जब उन्होंने माहिर को देखा तो वो पहली ही नज़र में समझ गई कि ये आम लड़की नहीं है, ये एक ज़िद्दी लड़की है जो अपने माँ बाप को भी तगनी का नाच नचा कर बैठी है। जब पास आकर बैठी तो उसकी माँ से गलती हो गई। उन्होंने उसके दुपट्टे पर गलती से पाँव रख दिया तो उसका दुपट्टा सर से उतर गया और थोड़ा सा फट भी गया। उसने अपनी माँ से कहा कि अम्मी देख के तो चला करें, क्या हो गया है। वो अचानक से गुस्से से बोली, मैंने उसकी तरफ देखा, मेरा मतलब था कि ज़रा रिलैक्स हो जाओ। वो खामोश हो गई, क्योंकि हम दोनों तो पहले से ही एक दूसरे को जानते थे। मेरी माँ ने शायद उसकी इसी बात की वजह से उसे जज कर लिया और वापस आके कहा कि मैं उसके साथ तेरी शादी नहीं करवाना चाहती। जो लड़की सबके सामने अपनी माँ से ऊंची आवाज़ में बोल सकती है, वो कल को तेरे साथ क्या करेगी और मेरे साथ क्या करेगी। लेकिन अब मुझे गुस्सा आ गया, क्योंकि बात मेरी होने वाली बीवी की थी और इंसान की हमसफ़र उसकी दुखती रग होती है, और मैं तो इसको कब से अपनी हमसफ़र मान चुका था। मैं उसी से शादी करना चाहता था। मैंने अम्मी को कहा कि अम्मी अब आप भी तो रवायती माओं की तरह सोच रही हैं कि चालाक लड़की लेके आऊँगी तो बेटे को अपने साथ लगा लेगी। अम्मी क्या हो गया है आपको, मैं तो उसी से शादी करना चाहता हूँ। मेरी माँ ने कहा कि मुझे तेरी कसम है कि मैंने एक पल को भी ऐसा नहीं सोचा, और बात सिर्फ मेरी अपनी ही नहीं है, माँ कभी खुद गर्ज नहीं होती। बात तेरी है, वो कल को तुझे जलील करेगी, तंग करेगी, फिर तुझे टेंशन में देख के मुझे ऐसा ही मसला होगा। मैंने कहा कि अम्मी क्यों किसी को पहले से जज नहीं करना चाहिए, हमें क्या पता कौन कैसा है, आप बस इधर ही मेरा रिश्ता करवा दें। इन लोगों को कोई मसला नहीं है, एक आपके हाँ का सवाल है, बस आप हाँ कर दें। मेरी माँ खामोश हो गई। उन्होंने गहरी सांस ली और कहा कि ठीक है, अगर तू यही चाहता है तो मैं तेरी शादी वहीं पे करवा दूंगी, लेकिन मैं तुझे पहले ही बता रही हूँ कि वो लड़की तेरे लिए ठीक नहीं है।
تجھے اس سے اچھی لڑکی مل جائے گی۔ مجھے پتا تھا کہ امی میری شادی مومنہ سے کروانا چاہتی تھی، اس لیے اب ماہر سے میرا دل خراب کروا رہی تھی۔ میں خاموش ہو گیا۔ میں نے وہی پالیسی اپنائی کہ بس ایک کان سے بات سنی اور دوسرے کان سے نکال دی کہ جب تک شادی نہیں ہو جاتی تھی مجھے میری ماں کے ساتھ اسی طرح سے پیش آنا تھا۔ ان کی ہاں میں ہاں ملانی تھی اور جو کہہ رہی تھی میں مانتا جا رہا تھا، کیونکہ انہوں نے میری بات مان لی تھی کہ لڑکی میری پسند کی تھی، اور باقی ساری باتیں میں ان کی مان لیتا تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میری شادی ہو گئی اور میری بیوی میرے گھر میں آ گئی۔ میں بہت زیادہ خوش تھا۔ میرے بابا باہر کے ملک میں ہوتے تھے، وہ میری شادی میں نہیں آ سکے، لیکن انہوں نے وہاں سے اپنی دعائیں بھیجی اور مجھے ویڈیو کال بھی کی۔ انہوں نے کہا کہ بس میرا 1 سال باقی ہے، اس کے بعد میں آ جاؤں گا۔ میں نے کہا اچھی بات ہے، کیونکہ اب میں اپنی بیوی کے ساتھ مصروف رہنے والا تھا، تو میری ماں کو اکیلا پن تو محسوس ہونا ہی تھا، لیکن 1 سال کا وقت تھا، اس کے بعد سب کچھ نارمل ہو جاتا۔ ماہر نے پہلے ہی دن گھر میں تماشا ڈال دیا۔ مجھے اس بات کی توقع بالکل بھی نہیں تھی۔ صبح ہوئی تو اس نے کہا کہ یہ کیا ناشتہ بنا کے رکھا ہے، میں ایسے ناشتے نہیں کھاتی، اگر میں ایسے ناشتے کھانے لگی تو میں موٹی بھینس بن جاؤں گی، میرے لیے کوئی ہلکا پھلکا ناشتہ لا دو۔ میں جا کر اس کے لیے بریڈ جیم لے آیا اور میں نے اسے پیار سے ایک بات سمجھائی۔ میں نے کہا کہ دیکھو میری بات سنو، 2 طریقے ہوتے ہیں، ایک یہ کہ کھانا بنا ہے اس کو کھا لیجئے، اور دوسرا یہ کہ یہ کھانا پڑا ہے اس کو ٹھوس لو۔ تم پہلی بات ایسے کرتی ہو جیسے آخری بات کر رہی ہو، ذرا پیار سے بولا کرو، تم آرام سے کہو گی تب بھی میں تمہاری بات مان لوں گا۔ میں نے اسے بہت پیار سے سمجھایا۔ مرد کا یہی طریقہ ہوتا ہے کہ وہ پہلی عورت کو پیار سے سمجھایا کرے، اور اگر عورت عقل اور سمجھ والی ہو تو وہ سمجھ جاتی ہے، اگر چھوٹے دماغ والی ہو تو وہ اس بات کو بھی تنقید سمجھتی ہے۔ میں نے اسے آرام سے مثال دے کر سمجھایا، لیکن اس کے ساتھ میرا جھگڑا ہو گیا۔ اب میرا بھی موڈ خراب ہو گیا۔ مجھے تو میری ماں کی باتیں پہلے دن ہی سچ لگنے لگی تھیں، لیکن شام ہوئی تو میری بیوی نے مجھے خود ہی منا لیا اور میرے ساتھ بہت اچھا وقت گزارا۔ ہم لوگ اپنی شادی کے شروع دنوں کو بہت انجوائے کر رہے تھے۔ وقت اسی طرح گزرنے لگا جب ایک دن میری بیوی نے کہا کہ اس گھر کو چھوڑ دیتے ہیں، یہ گھر پرانا ہو گیا ہے۔ گھر تو یہ واقعی پرانا تھا لیکن بہت مضبوط تھا۔ اس زمانے کا گھر بنا ہوا تھا جو بہت مضبوطی سے گھروں کو بنایا جاتا تھا۔ یہ گھر میرے بابا نے خریدا تھا، یوں سمجھ لیں کہ اس کی تعمیر بالکل ہی پرانی طرز کی تھی۔ اونچے اونچے چھت، لال کلر کے فرش اور رنگیلے شیشوں سے سجی ہوئی کھڑکیاں۔ اس نے کہا کہ مجھے اس طرح کے گھر میں نہیں رہنا، مجھے ایسے گھر میں رہنا ہے جہاں ہینڈل والے دروازے ہوں، لکڑی کے دروازے، صاف ستھری دیواریں، ٹائلوں والے باتھ روم۔ اس نے میرے دماغ میں یہ بات ڈال دی کہ ہمیں گھر بدل لینا چاہیے۔ میں نے اپنی ماں سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ بیٹا یہ گھر بہت اچھا ہے، مضبوط ہے، اس میں تو 200-300 سال تک بھی رہ لیں گے تو کبھی نہیں ٹوٹے گا۔ تمہارے بابا کے بابا نے بنوایا تھا، ایک ایک اینٹ انہوں نے اپنی نگرانی میں رکھوائی تھی، اور اس کی بنیادیں اتنی مضبوط ہیں جیسے کسی پل کو بنانے سے پہلے بنیاد بنائی جاتی ہے، ویسے اس گھر کی بنیاد بنائی گئی تھی۔ اس کے بعد دیواریں مضبوط ہے، اس میں تو 200-300 سال تک بھی رہ لیں گے تو یہ کبھی نہیں ٹوٹے گا۔ تمہارے بابا کے بابا نے بنوایا تھا، ایک ایک اینٹ انہوں نے اپنی نگرانی میں رکھوائی تھی، اور اس کی بنیادیں اتنی مضبوط ہیں جیسے کسی پل کو بنانے سے پہلے بنیاد بنائی جاتی ہے، ویسے اس گھر کی بنیاد بنائی گئی تھی۔ اس کے بعد دیواریں کھڑی کی گئی تھی۔ میں نے کہا کہ امی گھر پرانا بھی تو ہو گیا ہے، اور آج کل کون ایسے گھروں میں رہتا ہے، غسل خانہ الگ بنایا ہوا ہے، باتھ روم الگ بنا ہوا ہے، اتنا بڑا کچن ہے، اتنے بڑے کچن کی تو ضرورت بھی نہیں ہوتی، اور یہ کھلے کھلے گراؤنڈ، ان کا ہم نے کیا کرنا ہے، یہاں پر انسان کیا کر لے گا، اس سے اچھا ہے کہ کمرے بڑے بڑے ہوں۔ بس میں کوئی گھر دیکھ لیتا ہوں اور اس گھر کو بیچنے کے بارے میں سوچتا ہوں۔ میں نے اپنے والد صاحب سے بات کر لی، انہوں نے کہا کہ بیٹا ہمارے بعد سب کچھ تمہارا ہی ہے، لیکن تمہاری ماں کی اس گھر کے ساتھ یادیں جڑی ہوئی ہیں، تھوڑا اس بارے میں سوچو۔ میں نے کہا کہ بابا نیا گھر ہوگا تو نئے گھر میں بھی نئی یادیں جڑ جائیں گی۔ میرے بابا نے مجھے اجازت دے دی، میری ماں نے مجھے روکا لیکن میں نے ان کی بات نہیں مانی، اور جو گھر میں نے پسند کیا تھا اور جو میری بیوی کو بھی پسند آ گیا تھا وہ گھر بہت زیادہ مہنگا تھا۔ بات ایسے بن گئی تھی کہ ہمیں ساتھ یہ گھر بھی دینا پڑتا اور ساتھ مزید پیسے بھی دینے پڑتے تھے۔
میں نے فی الحال پرانا گھر دے کر وہ نیا گھر خرید لیا اور کہا کہ باقی پیسے بعد میں دیں گے، یعنی کہ ہم نے ان سے سانجھ کر لیا اور 3 مہینے کا وقت مانگا۔ رقم بہت بڑی تھی پر مجھے امید تھی کہ مجھے میرے آفس سے قرض مل جائے گا۔ نئے گھر میں آ کے میری بیوی بہت خوش تھی اور میری ماں ہمیشہ پرانے گھر کی باتیں کرتی رہتی تھی۔ ان کو وہ گھر بہت یاد آتا تھا کیونکہ وہ اسی گھر میں رخصت ہو کے آئی تھیں۔ میں بھی اسی گھر میں پیدا ہوا تھا۔ میری ایک بہن اسی گھر میں فوت ہو گئی تھی۔ وہاں ان کی زندگی کی اچھی بری ساری یادیں بسی ہوئی تھیں، اور پھر جب ہمیں مہینے بعد یہ پتہ چلا کہ اس گھر کو توڑ کے وہاں پہ فیکٹری بنائی جا رہی ہے تو میری امی کو بہت دکھ ہوا، کیونکہ وہ گھر کمرشل جگہ پہ تھا اور فیکٹری والوں نے خریدا تھا۔ اس نے کہا تھا کہ بہت بڑی جگہ ہے، میں یہاں پر گولی پٹافیوں کی فیکٹری بناؤں گا۔ امی نے سوچا تھا کہ کبھی بھولے بھٹکے گھر کو دیکھنے چلی جائیں گی، لیکن اب تو انہوں نے پورا گھر ہی ملیا میٹ کر دینا تھا اور نئے سرے سے فیکٹری بن جانی تھی۔ پہلے میں نے اپنی پسند کی شادی کر لی، پھر میں نے اپنی بیوی کے کہنے پر گھر بیچ دیا، اور اب نئے گھر میں نئے طور طریقے آ رہے تھے۔ میری بیوی نے گھر میں سب کچھ بدل دیا تھا۔ جو گھی ہم کھاتے تھے وہ اب کہہ رہی تھی کہ اس کی جگہ آئل کھائیں گے۔ جس چکی کا آٹا کھاتے تھے وہ چھوڑ کے بازاری آٹا کھانے لگے۔ گھر میں جو چیز جس طرح سے بنتی تھی وہ سب کچھ اس نے بدل دیا تھا۔ میری ماں کو یہ بدلاؤ اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ وہ آج کل بیمار رہنے لگی تھی، لیکن میں ان کی زیادہ دیکھ بھال نہیں کر پاتا تھا کیونکہ مجھے ابھی بھی بہت بڑی رقم ادا کرنی تھی، نہیں تو 3 مہینے بعد یہ گھر ہم سے واپس بھی لیا جا سکتا تھا۔ میں اپنی مصیبتوں اور مسئلے مسائل میں پھنسا ہوا تھا۔ ادھر ماں بیمار تھی اور ادھر بیوی کے چونچلے ختم نہیں ہو رہے تھے۔ میں نے کہا کہ اتنے سارے پیسے کہاں سے دوں گا، تو میری بیوی نے کہا کہ تمہارے بابا واپس آ رہے ہیں نا، ان سے کہنا کہ وہ پیسے دے دیں گے۔ جب اتنا عرصہ باہر کے ملک گزارا ہے تو خالی ہاتھ تو نہیں آئیں گے، ان کے پاس بہت سارے پیسے ہوں گے۔ میں نے کہا کہ ہاں یہ بات ٹھیک ہے، میں آج ہی ان سے بات کرتا ہوں۔ میں نے بابا سے بات کر لی۔ بابا نے کہا کہ سارے تو نہیں، لیکن آدھی اماؤنٹ ہے میرے پاس، یعنی کہ 40 لاکھ روپے۔ اگر تم کہتے ہو تو میں تمہیں بھیج دیتا ہوں، لیکن بیٹا میرے پاس صرف یہی ہے کیونکہ میں نے بھی اپنی بہن بھائیوں کی شادیاں کی ہیں، تمہاری پڑھائی میں بہت سے پیسے لگائے ہیں، گھر کو بھی چلایا، زیادہ پیسے نہیں بچا پایا۔ اور یہ تو یوں سمجھو کہ اگر میں 20 سال سے وہاں رہ رہا ہوں تو 20 سال سے تھوڑی نہ پیسے جمع کر رہا ہوں، وقت کے ساتھ پیسے کہاں بچتے ہیں۔ میں نے کہا کہ بابا آپ یہ پیسے بھیج دیں، مجھے ان کی ضرورت ہے۔ انہوں نے وہ پیسے مجھے بھیج دیے اور میں نے مالک مکان کو دے دیے اور اس سے 2 مہینے کا وقت اور مانگ لیا۔ میری تھوڑی سی ٹینشن ختم ہو گئی، لیکن میری امی نے مجھے کہا کہ بیٹا تجھے اپنے باپ سے پیسے نہیں لینے چاہیے تھے، ساری زندگی اس نے تیرے لیے سب کچھ کیا ہے، اب تجھے خود ہی سب کرنا چاہیے تھا۔ میں نے کہا کہ بیٹا باپ سے پیسے نہیں لے گا تو اور کس سے لے گا؟ امی نے کہا جو تیری مرضی۔ میں نے کہا کہ امی میں نے آج تک آپ لوگوں کے سامنے کبھی کوئی نافرمانی نہیں کی، اونچی آواز میں بات نہیں کی، آپ کو مجھ سے شکایت نہیں ہونی چاہیے۔ میری ماں خاموش ہو گئی۔ اس نے کہا کہ تو ٹھیک کہہ رہا ہے، لیکن ایک آخری خواہش ہے، اس کے اوپر تھوڑا سوچ لو۔ میں نے کہا کہ کون سی خواہش؟ تو کہنے لگی کہ میں تیری اولاد کی شکل دیکھنا چاہتی ہوں۔ آج کل بیمار رہتی تھی اس لیے جذباتی ہو رہی تھی، جبکہ انہوں نے کون سا ابھی اس دنیا سے چلے جانا تھا۔ میں نے کہا کہ یہ تو میری بھی خواہش ہے، آپ فکر نہیں کریں، جلد ہی آپ کو خوشخبری سنا دیں گے۔ میری ماں خوش ہو گئی۔ جب میں نے اپنی بیوی سے بات کی تو اس نے صاف انکار کر دیا۔ اس نے کہا میں تو ابھی ماں نہیں بننا چاہتی۔ مجھے اس کا یہ صاف انکار بالکل اچھا نہیں لگا کیونکہ میں خود بھی اولاد چاہتا تھا۔ میں خاموش ہو گیا۔ میں نے کہا کہ اس کے ساتھ زیادہ جھگڑا کروں گا تو یہ ضد کرے گی، اللہ خود اولاد دے دے گا اور سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ ہماری شادی کو کافی وقت ہوا جا رہا تھا لیکن اولاد نہیں ہو پا رہی تھی۔ میں نے ایک دن اپنی بیوی سے کہا کہ ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں، تو اس نے کہا کیوں میں بانجھ ہوں، کیا تم مجھ پہ الزام لگا رہے ہو؟ میں نے کہا کہ نہیں، پتہ کرتے ہیں، ہو سکتا ہے کوئی مسئلہ ہو۔ کسی مسئلے کے ہونے کا یہ مطلب تو نہیں کہ تم خدا نخواستہ بانجھ ہو۔ تو کہنے لگی کہ بس پھر مجھے نہیں جانا ڈاکٹر کے پاس۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ میری امی کی طبیعت بہت زیادہ خراب رہنے لگی۔ بابا واپس آ گئے۔ بابا نے آنا تو بعد میں تھا، لیکن امی کی بیماری کا سن کر جلدی واپس آ گئے۔ اب وہ امی کے پاس تو رہتے تھے، لیکن امی کی طبیعت پھر بھی سنبھل نہیں رہی تھی۔ ادھر میری اولاد نہیں ہو رہی تھی
और फिर एक दिन ऐसा हुआ कि मेरे बाबा अचानक इस दुनिया से चले गए। मैंने बहुत से लोगों की कहानी सुनी थी कि सारी जिंदगी बाहर गुजार के आते हैं और वापस आते ही उनकी जिंदगी तमाम हो जाती है। मेरे बाबा के साथ भी यही हुआ था। पता नहीं चला कि क्या बना। डॉक्टर ने जब चेकअप किया तो उन्होंने कहा कि इनका दिल जरूरत से ज्यादा बड़ा हो गया था, इसलिए उनकी मौत अचानक ही हो गई। अम्मी बहुत दुख में थी और मैं भी। बाबा इस दुनिया से जा चुके थे और साथ ही मुझे ये भी पता चला कि मकान मालिक ने बकाया पैसों की अदायगी का मुतालबा कर दिया है। वो कहता है कि बस मेरे पैसे मुझे दे दे, क्योंकि मैं बाहर के मुल्क जा रहा हूँ और मेरे पास पैसे नहीं थे। मैंने उसे कहा कि अभी अभी मेरे वालिद साहब फौत हुए हैं। उसने कहा कि पैसों से आपके वालिद साहब के फौत होने का क्या ताल्लुक, वो तो चले गए। अब आप मेरे साथ एग्रीमेंट किया है, अभी आपने मुझे 40 लाख रुपए देने हैं। मेरे पास 40 लाख तो क्या, उस वक्त मेरे पास 2 लाख भी नहीं थे। बीवी से कहा कि अपना जेवर दे दे, बाद में नया बनवा दूंगा। उसका जेवर 20 लाख का तो बनता ही था, पर हमने ही बनवाया था। उसमें से कुछ जेवर मेरी अम्मी का भी था, पर उसने कहा वो तो एक अंगूठी भी नहीं देगी, ये तो उसका हक है। मेरा उसके साथ झगड़ा हो गया। मैंने कहा मेरी मुसीबत में तुम मेरा साथ नहीं दोगी तो कौन देगा। उसने कहा कि मेरा जेवर दे के तुम्हारा साथ नहीं दे सकती, क्योंकि एक दफा जेवर बिक जाता है तो दोबारा कभी नहीं बनते। मैं परेशान हो गया और जाकर अम्मी के पास बैठ गया। मेरी माँ ने कहा क्यों परेशान है बेटा। मैंने कहा कि अम्मी परसों उसको पैसे देने हैं। 1 महीना तो ऐसे गुजर गया पता भी नहीं चला, मेरे पास 1 रुपया भी नहीं। मेरी अम्मी के कानों में और हाथों में सोने के कंगन और कांटे थे। उन्होंने कहा कि ये ले ले, शायद तेरे काम आ जाए। मैंने कहा कि अम्मी उससे काम नहीं बनेगा। मेरी अम्मी ने कहा कि बेटा मैं तुझे मना किया था कि इस औरत से शादी न कर, उसने तुझे इतनी बड़ी मुसीबत में डाल दिया है। हम इसी घर में बैठे रहते तो हमारा क्या जा रहा था। मैंने कहा कि अम्मी आप अपनी नफरत न निकालें, बहू तो सास को हमेशा ही बुरी लगती है, वो घर कौन सा इतना अच्छा था। मेरी अम्मी ने कहा कि बेटा तू बहुत अच्छा है, तूने कभी हमारे साथ नाफरमानी नहीं की, कि नाफरमानी के अलावा तूने जो फैसले किए हैं इन फैसलों ने हमें कहीं का नहीं छोड़ा। मैं अपने इसी घर में मरना चाहती थी, लेकिन तेरी बीवी ने मेरी जिंदगी को अजाब कर दिया और अब मेरे बाद तेरी बारी होगी, वो तुझे भी चैन से नहीं जीने देगी। मैंने पहले दिन कहा था कि ये औरत तेरे लिए ठीक नहीं है। मैंने अम्मी को कहा मैं आपके पास आके क्या बैठ गया, आपने तो मेरा बचा कुचा दिमाग भी खाना शुरू कर दिया। मैं वहां से चला गया, लेकिन वो मेरी सबसे बड़ी गलती थी, क्योंकि सुबह तक मेरी माँ इस दुनिया से जा चुकी थी। वो काफी महीनों से बीमार थी और फिर बाबा के जाने के दुख को उन्होंने अपने दिल पे ले लिया था। मुझे बहुत अफसोस हुआ कि मैंने आखिरी वक्त में अपनी माँ के साथ बदतमीजी की। मेरा मकान मालिक के साथ झगड़ा हो गया। 1-2 महीने के बाद उसने हमसे वो घर ले लिया और हम किराए के घर में रहने लगे। मेरा कारोबार भी अच्छा नहीं जा रहा था। हम लोग किराए के घर में आ गए थे। जो पैसे हमें वापस मिले थे वो भी आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो रहे थे, क्योंकि हमने घर के कुछ पैसे तो दिए ही हुए थे। झगड़ा हुआ था तो वो पैसे भी हमें वापस दे दिए गए थे। अब वो पैसे खर्च हो रहे थे। मेरी बीवी का हाथ नहीं रुक रहा था, वो रोज शॉपिंग करती थी। उसने पता नहीं कितने लाख रुपए उड़ा दिए। और फिर एक दिन मुझे उसके पर्स से एक ऐसी चीज मिली जिसको देखकर मुझे अंदाजा हो गया कि मेरी माँ ने ठीक कहा था, ये औरत मुझे बर्बाद कर देगी। और वो एक रिपोर्ट थी जिसके मुताबिक मेरी बीवी ने अपना बच्चा जाया करवा दिया था। जब मैंने उससे बात की तो उसे गुस्सा आ गया। उसने कहा कि 1 नहीं 3 बच्चे गिरा चुकी, कर लो जो तुमने करना है। मुझे बहुत गुस्सा आया। मैंने कहा कि तुमने मेरे बच्चों को जान से मार डाला। माँ नहीं बनना चाहती थी तो मुझे बता देती, लेकिन ये गुनाह क्यों किया। आज मेरे 3 बच्चे होते। उसने कहा कि 3 बच्चे होते और मैं बुरी तरह से खराब हो चुकी होती। मैं अपने आप को तुम्हारे बच्चों के लिए खराब नहीं करूंगी। मैंने कहा कि तुम तो वाकई बसाने के काबिल नहीं थी, ना तो तुम अच्छी बीवी हो ना ही अच्छी औरत हो, और अच्छी माँ तो तुम बन ही नहीं सकती। वो मुझसे नाराज होकर चली गई। मुझे लगा कि वापस आएगी, लेकिन उसने मुझ पर खुला का केस कर दिया। मेरी जिंदगी की एक गलत फैसले ने मेरा सब कुछ खत्म कर दिया। मुझे वो वक्त अभी भी याद आता है जब मैं अपने घर में सुकून से रहता था। मेरी माँ मेरे लिए अच्छे खाने बनाती थी, मैं अपनी हर बात तो उनसे करता था। मेरे बाबा भी मेरा साथ देते थे, लेकिन मेरा बाप भी दुनिया में ना रहा। मेरी माँ भी मुझसे नाराज होकर चली गई।
اور میری بیوی نے بھی میرے ساتھ کیا کیا۔ جب ہم کہتے ہیں کہ بڑوں کو کیا پتہ ہوتا ہے، انہوں نے تو اپنی زندگی گزار لی ہے، ابھی ہماری زندگی کے فیصلے کرنے چلے ہیں، تو یہ ہماری بہت بڑی غلطی ہوتی ہے، کیونکہ تجربہ بولتا ہے، بڑوں کو پتہ ہوتا ہے کہ کون شخص کیسا ہے اور کتنی دیر تک آپ کو ساتھ نبھائے گا۔ میری ماں نے جب میری بیوی کو دیکھ کر کہا تھا کہ یہ عورت ٹھیک نہیں ہے، تو انہوں نے ٹھیک کہا تھا، لیکن اس وقت میری عقل پہ پردہ پڑ گیا تھا۔ میں اپنی ماں کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان کے درجات بلند فرمائے اور مجھے معاف کر دے، میری زندگی سے آزمائش کو ختم کر دے۔ اب میں بہت تھک گیا ہوں۔ دوستوں، زندگی میں کبھی ماں کی نافرمانی نہ کیجیے، ورنہ آخرت میں تو عذاب پتہ نہیں کیا ہو، آپ کو اس دنیا میں اس کا مکافات عمل دیکھنا پڑے گا۔ جو کچھ اپنے آپ ماں باپ کے ساتھ کرتے ہو، وہ آپ کو اس دنیا میں دیکھنا پڑے گا۔ اگر آپ اپنے ماں باپ کی عزت کرتے ہیں، ان کا احترام کرتے ہیں، ان کے ساتھ پیار محبت کے ساتھ پیش آتے ہیں، تو آپ کو اس کا بدلہ اس دنیا میں ملے گا۔ اگر آپ ان کے ساتھ پیار محبت کے ساتھ پیش نہیں آتے، ان کا عزت احترام نہیں کرتے، ان کا خیال نہیں رکھتے، تو یہ بات بھول جائیں کہ آپ کی اولاد آپ کا خیال رکھے گی، بلکہ آپ کی اولاد آپ کو اس سے بھی زیادہ ذلیل و رسوا کر دے گی۔ تو خدا را اپنے ماں باپ کا خیال رکھیں۔ اللہ تعالیٰ نے ماں کے قدموں میں جنت رکھی ہے، تو ماں کی نافرمانی کا آپ سوچ بھی کیسے سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام بے اولادوں کو اولاد نصیب فرمائے، اور جن کی اولاد ہے اللہ تعالیٰ ان کو ان کے ماں باپ کا فرما بردار بنائے، اور جتنے والدین اس دنیا میں حیات ہیں ان سب کو ان کی اولادوں کے سروں پر سلامت رکھے، آمین ثم آمین۔ دوستوں، امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔